بسم الله الرحمن الرحيم نحمد ونصلي على رسوله الكريم اما بعد حلال جانور کے اندر وہ کون سی چیزیں ہیں جن کو کھانا حرام ہے یعنی ایسی چیزیں جو حلال جانور کے اندر ہوتی ہیں جانور تو حلال ہوتا ہے لیکن بعض چیزیں جانوروں کے اندر ایسی ہیں جن کو کھانا درست نہیں ہے ٹھیک ہے یعنی مکروہ تحریمی ہے ان میں سے پہلی چیز جو ہے وہ ہے زکر یعنی نر جانور کا جو ہے پیشاب کی جگہ دوسری چیز فرج یعنی مادہ جانور کی پیشاب کی جگہ تیسری چیز جو ہے وہ ہے مثانہ ٹھیک ہے اور چوتھی چیز جو ہے وہ ہے پتا اور پانچویں چیز جو ہے وہ ہے ودود یعنی پیٹھ کے اندر مہروں کے اندر جو حرام مغز ہوتے ہیں ان کو ودود جو ہے کہا جاتا ہے ان کا کھانا بھی مکروہ تحریمی ہے یعنی جائز نہیں ہے اور ایسے جو ہے خصیتیں جن کو کپورے کہا جاتا ہے ان کا کھانا بھی جائز ہے نہیں ہے بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو کھانا جائز ہے حالانکہ ان کا کھانا جائز نہیں ہے مکروہ تحریمی یعنی حرام کے قریب ہے ناجائز ہے اور ایسے ہی جو ہے بہتا ہوا خون یعنی جانور کے ذبح کے وقت جو خون بہتا ہے اس کا استعمال کرنا بھی ناجائز ہے اور یہ بھی حرام ہے ٹھیک ہے ایسے بعض چیز جو بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اوجڑی کا کھانا حرام ہے تو یہ ان کا نظریہ غلط ہے اوجڑی کو کھانا حرام نہیں ہے بلکہ جائز ہے